मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। ये वीडियो हज़रत खालिद बिन वलीद इस्लाम के अजीम सिपा सलार के हालात ज़िंदगी का हिस्सा नंबर 9 और 10 है। नाज़रीन, जब तक मुसलमान जर्नैल दिफाई, अस्करी और फौजी उलूम व फ़नून के माहिर थे, इस ईमानी और रूहानी पहलू को बुरुए कार नहीं लाएंगे कि जिसको माजी में तारीख़ इस्लाम का हर मुसलमान जर्नैल, सिपा सलार और गाजी बुरुए कार लाया था। पिछली वीडियो में हम जंगे अजनादीन पर बात कर रहे थे। जंगे अजनादीन में एक और गैर मामूली वाक़या हुआ जिसका तज़किरा करना यहाँ ज़रूरी है। वरदान बुरका, जो कि रूमियों का एक कमांडर था, उसने मंसूबा बनाया कि हम धोखे से सैयदना खालिद बिन वलीद को शहीद कर देते हैं। इस मकसद के लिए उसने एक खास मुकाम पर अपने 10 शह सवार छुपा दी और एक आदमी कासिद के तौर पर खालिद बिन वलीद के पास भेजा, जो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से ये कहेगा कि सुबह वरदान आपसे मिलना चाहता है। यानी रूमी सुपा सलार मैदान जंग के ऐन बीच में हज़रत खालिद बिन वलीद से मुलाकात करना चाहता है और इसका इरादा यह था कि जब खालिद बिन वलीद मुलाकात के लिए मैदान जंग में आएगी तो वहां से वरदान खुद उनको पकड़ेगा और छुपे हुए 10 सवार निकलकर हजरत खालिद बिन वलीद को शहीद कर देंगे। लिहाजा जब वो ईसाई सैयदना खालिद के सामने पहुंचा तो उसने अपनी खराफात बकनी शुरू कर दी कि रूमी सलार आपसे मुआहदा करना चाहता है, जिनके नाम हम आजकल भी सुनते रहते हैं। ये सब कमजोरी की इलामतें हैं। दुश्मन की फितरत मुसलमानों के खिलाफ कभी नहीं बदलेगी। ये इत्माद सादी के इक़दामात थे। ये धोखे और फरेब का जाल था जिसको बिछाकर नुकसान पहुंचाने की साजिश की जा रही थी। जंगे अजनादीन में ऐसी ही साजिश कार फरमा थी। आज भी पाक हिंदुस्तान ताल्लुकात में यही साजिशें कार फरमा है। बहरहाल खालिद सैफुल्लाह थे, उन्हें रूहानी तौहीद व मदद हासिल थी। बज़ाहिर कोई वजह नजर नहीं आती थी कि कासिद की बात का इतबार किया जाए या नहीं, लेकिन अल्लाह की तरफ से इशारा हुआ। ये अल्लाह का मुजाहिद जलाल में आ गया। खालिद ने उसे गौर कर देखा और सिर्फ इतना पूछा, क्या तुम सच कह रहे हो? तो खौफ के मारे उस कासिद के औसान खता हो गए और उसने अपनी जान की अमान लेकर सारे राज बता दी। खालिद बिन वलीद पर जब यह खुल गया कि वरदान का खेल क्या है, तो पहले आप जलाल में आकर खुद तलवार लेकर उन छुपे हुए 10 रोमियों को मौत के घाट उतारने पर तैयार हो गए। मगर हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह ने सलाह दी कि खुद जाने के बजाय ज़रार को भेज दे और ज़रार वहां जाकर उन रोमियों को कत्ल कर देंगे या उनको जिंदा गिरफ्तार कर लेंगे और फिर अगले दिन की तरतीब वैसे ही रखी जाए कि जैसे पहले से तयशुदा थी, ताकि रोमियों को शक न गुजरे। लिहाजा अगले दिन जब हजरत खालिद बिन वलीद रूमी सिपा सलार वरदान से मुलाकात के लिए मैदान के ऐन दरमियान में पहुंच गए, तो इससे पहले ही रात को हजरत ज़रार ने अपने 10 साथियों के साथ जाके उन 10 रूमियों को कत्ल कर दिया और उनके जंगी लिबास और ज़रा बख्तर पहनकर खुद वहां छुपे हुए थे। जब वरदान ने वही शरारत की जिसका मंसूबा उसने बना रखा था और खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को पकड़ने के बाद अपने साथियों को आवाज दी, तो खालिद बिन वलीद अपनी जगह पर खड़े रहे और हजरत ज़रार 10 साथियों के साथ वरदान को घेर कर खड़े हो गए। जब वरदान ने यह देखा कि खेल उलट गया है, तो उसने खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से ये इल्तिजा की कि मुझे अपने हाथों से कत्ल कर दे, ज़रार के हवाले ना करे। खालिद इतने जलाल में थे कि उन्होंने ज़रार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सिर्फ इशारा किया और देखते ही देखते ज़रार ने वरदान का सर तन से जुदा कर दिया। अजनादीन में फतह हासिल करने के बाद मुसलमानों का रुख वापस दमिश्क की जानिब हो गया। दमिश्क में मुसलमान फौज को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया। एक तरफ सैयदना खालिद बिन वलीद और दूसरी जानिब सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह ने कमान संभाल ली। दमिश्क के लोगों को यकीन था कि दमिश्क का मजबूत किला इनकी हिफाजत करेगा और वो किसी भी कीमत पर सुलह पर राजी नहीं थे। जो मार रूमियों को अजनादीन या बाकी छोटी छोटी लड़ाइयों में पड़ चुकी थी, वो इससे निहायत खौफजदा थे। लिहाजा बाहर निकल कर जंग भी नहीं करना चाहते थे। ये रूमी पहले ही हजरत खालिद बिन वलीद के हाथों अपने 6000 जवानों का खून करवा चुके थे। अब इस कैफियत में हजरत खालिद बिन वलीद को मुहासरा निहायत तवील लगने लगा, तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने छापा मार कार्रवाइयों के जरिए किले की दीवार को फलांग कर दरवाजे खोलने का फैसला कर लिया और फिर यही हुआ। शहर के एक जानिब से हजरत खालिद बिन वलीद अपनी फौजों को लेकर जंग करते हुए दाखिल हुए। जब लोगों को मालूम हुआ कि हजरत खालिद बिन वलीद शहर में दाखिल हो गए हैं और शिकस्त यकीनी है, तो शहर की क़ियादत इस दरवाजे की तरफ दौड़ी कि जहां हजरत अबू उबैदा की फौजें मौजूद थी और दरवाजा खोलकर हजरत अबू उबैदा को अमन व आफियत के साथ शहर में दाखिल होने और अपने हथियार डालने की पेशकश करते हुए सुलह की शराइत तय कर ली। हजरत अबू उबैदा ने उनको अमान दे दी, लेकिन दूसरी जानिब हजरत खालिद बिन वलीद को इस अमान नामे और सुलह की इतला नहीं थी। वो अभी तक लड़ाई में मसरूफ थे। यहाँ एक अजीबो गरीब मंजर देखने को मिला। जब दोनों मुसलमान फौजें दमिश्क के ऐन बीच में आपस में मिलती है, एक अमन से दाखिल हो रही है और दूसरी तरफ खालिद की तलवार से खून टपक रहा था। खालिद का इस्तदलाल ये था कि मैंने शहर तलवार के जोर पर फतह किया है, जबकि हजरत अबू उबैदा इस बात पर मुसर थे कि ये शहर एक सुलह के नतीजे में कब्जे में आया है। बिलाखिर हजरत खालिद बिन वलीद ने अबू उबैदा की दलील को तस्लीम कर लिया और तमाम अमन की शराइत को मान लिया और इस तरह मुसलमानों ने दमिश्क पर भी कब्जा कर लिया। दमिश्क की जंग के दौरान कुछ और गैर मामूली वाक़यात भी रूनुमा होते हैं। मदीना में खलीफा अव्वल अमीरुल मोमिनीन सैयदना अबू बकर सिद्दीक का इंतकाल हो गया और सैयदना उमर फारूक उनकी जगह खलीफा मुकर्रर हुए। दमिश्क की जंग के दौरान ही हजरत उमर फारूक ने एक मकतूब हजरत अबू उबैदा को लिखा,
جس میں خالد بن ولید کی کمانڈر ان چیف کی حیثیت سے معزولی کے احکامات تھے۔ یہ حکم بھی دیا گیا تھا کہ حضرت ابو عبیدہ بن جراح مسلمانوں کے نئے سپہ سالار ہوئے۔ ابو عبیدہ اس خط سے بہت دکھی ہوئے، لیکن امیر المومنین کا حکم تھا جس کی تعمیل لازم تھی۔ یہاں پر سیف اللہ کا کردار دیکھیے، جب ان کو یہ کہا گیا کہ آپ کو معزول کر کے ایک عام سپاہی بنایا جا رہا ہے، کیا آپ اس حکم کو تسلیم کرتے ہیں؟ اس کے جواب میں حضرت خالد بن ولید اطمینان سے کہتے ہیں کہ اگر میں عمر کے لیے لڑتا تھا تو اب نہیں لڑوں گا، لیکن اگر میں اللہ رب العزت کے لیے لڑتا تھا تو اسی طرح ایک سپاہی کی حیثیت سے بھی اپنی ذمہ داریاں سر انجام دیتا رہوں گا۔ اور پھر تاریخ نے دیکھا کہ خالد کی تلوار اسی طرح چلتی رہی جس طرح ایک مجاہد اور اللہ کے سپاہی کی تلوار چلتی ہے۔ اگر آج ہمارے جرنیلوں کا یہ کردار ہو کہ سپہ سالاری سے راتوں رات اس کو سپاہی بنا دیا جائے، پھر بھی اس کے جذبہ احسار و قربانی میں کمی واقع نہ ہو، جب اس طرح کے لشکر ہوں کہ رات کے عبادت گزار اور دن کے شہ سوار ہوں، اور جب زرار جیسے سپاہی ہوں، تو پھر نئی تاریخ رقم ہوتی ہے، نئی جنگی حکمت عملی مرتب کی جاتی ہے، نئے جنگی مسودے بھی لکھے جاتے ہیں، اور پھر وہی تاریخ بنتی ہے جس طرح روم اور فارس کے خلاف اس وقت کے مسلمانوں نے رقم کی تھی۔ خالد بن ولید اور حضرت ابو عبیدہ بن جراح کے مابین گہری محبت تھی، اور جب خالد بن ولید نے ان سے پوچھا کہ اب میرے لیے اگلا کیا حکم ہے، تو ابو عبیدہ نے اگلا حکم یہ دیا کہ آپ میرے نائب ہیں، اور نائب کی حیثیت سے جنگ کی کمان آپ سنبھالیں گے۔ یعنی سیدنا عمر فاروق کے حکم کی تعمیل بھی ہو گئی، اور حضرت ابو عبیدہ نے جنگی حکمت عملی اور سپہ سالار کی حیثیت سے جو فیصلہ کیا وہ میدان جنگ کی صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے امت کے اعلیٰ ترین مفاد میں بھی کیا تھا۔ خالد کی معزولی سے مسلمانوں کو دکھ و ملال ضرور ہوا، لیکن حضرت عمر کے پیش نظر ایک حکمت تھی، اور آپ نے بعد میں اس کی وضاحت بھی دی کہ لوگوں کو شاید یہ خیال ہونے لگا تھا کہ مسلمانوں کو فتح خالد کی وجہ سے ہوتی ہے، اور ان کا اللہ پر توکل و یقین کمزور پڑ رہا ہے، اس لیے انہوں نے یہ قدم اٹھایا، ورنہ ان کے دل میں ذاتی طور پر حضرت خالد بن ولید کے لیے کوئی برائی یا بدگمانی نہیں۔ اس کے مابین جو بھی معاملات ہوتے تھے اللہ کے دین کے لیے ہوتے تھے، نہ کہ ذاتی و بغض و عناد کی وجہ سے، اور کبھی کوئی ایسا اختلاف نہیں ہوا جس سے کوئی فتنہ یا فساد کا اندیشہ ہوتا۔ دونوں ہی حضرات کرشماتی شخصیت کے مالک تھے اور اپنی اپنی جگہ امت کی مضبوط چٹانیں تھیں۔ دمشق فتح ہونے کے بعد اب بازنطینی حکمران ہرقل کو یہ یقین ہو چلا تھا کہ ملک شام ان کے ہاتھ سے نکلنے والا ہے۔ اب ان کے دل میں مسلمانوں کی ایسی دہشت و حیت گھر کر گئی تھی کہ وہ عرب جن کو کچھ عرصہ پہلے تک وہ صرف مال و دولت کے لالچ سے خرید کر یا ڈرا دھمکا کر بھگا دیا کرتے تھے، اب حالات یہ تھے کہ ان کی اپنی سلطنت کا سب سے زرخیز صوبہ انہی عربوں کے ہاتھ میں جانے والا تھا۔ لیکن قسطنطنیہ میں رومی بازنطینی سلطنت اب بھی پورے شان و شوکت کے ساتھ اپنی جگہ قائم تھی۔ تمام عیسائی دنیا اور بازنطینی سلطنت میں اعلان جنگ کر دیا گیا، اور دنیا کے ہر کونے سے عیسائی لشکر شام پہنچنا شروع ہو گئے۔ یہ تاریخ کی پہلی باقاعدہ صلیبی جنگ کی تیاری تھی۔ اب بیت المقدس خطرے میں تھا کہ جو عیسائی دنیا کے لیے بھی انتہائی متبرک جگہ ہے، ان کو یہ معلوم تھا کہ اگر مسلمانوں نے دمشق پر قبضہ کر لیا تو بہت جلد بیت المقدس بھی ان کے قبضے میں ہوگا۔ اسی طرح ہرقل نے ایک عام جنگ کا اعلان کر دیا اور ایک بہت بڑا لشکر جرار تیار کیا گیا جو تقریباً 2.5 لاکھ کیل کانٹے سے لیس تار سپاہ پر مشتمل تھا۔ اس جنگ کو تاریخ جنگ یرموک کے نام سے یاد کرتی ہے۔ بلا شبہ آج مرتب شدہ جدید انسانی تاریخ کی بنیاد جنگ یرموک سے ہی پڑتی ہے۔ اگر جنگ یرموک میں بازنطینی ریاست اور صلیبی جنگجو پوری دنیا سے اکٹھے ہو کر مسلمانوں کے خلاف صف آرا ہوئے تھے، کامیاب ہو جاتے تو ان کا اگلا ہدف یقینی طور پر مدینہ کی اسلامی ریاست ہوتی، اور یہ بات مسلمان بخوبی جانتے تھے۔ یرموک کی یہ لڑائی اسلامی ریاست کی بقا کا سوال تھی، لہٰذا یرموک میں غیر مسلموں نے اپنے آپ کو متحد کرنا شروع کیا تو مدینہ تک کے مسلمان بے چین ہو گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام مسلمان علاقوں سے مجاہدین طلب کر کے یرموک کی جانب روانہ کی۔ ان مجاہدین کی قیادت حضرت ابو عبیدہ کے کہنے پر حضرت خالد بن ولید نے سنبھال لی۔ دوسری جانب صلیبیوں کو یہ بھی معلوم تھا کہ اگر جنگ یرموک میں ان کو شکست ہوئی تو پھر شام کا پورا صوبہ اور بیت المقدس کا شہر بھی ان کے ہاتھ سے نکل جائے گا، اور اس کے بعد صرف مصر ہی ان کے پاس باقی بچے گا۔ شام پر وہ اپنا کنٹرول تقریباً کھو چکے تھے۔ جنگ یرموک ہی اب ان کی آخری امید تھی، اور یہی وجہ تھی کہ انہوں نے بھی ایک فیصلہ کن جنگ کے لیے اتنا بڑا لشکر تیار کیا۔ دریائے یرموک کے کنارے پر لڑی جانے والی اس جنگ نے تاریخ کا دھارا بدل کر رکھ دیا۔ رومیوں کو اپنی تعداد اور عسکری قوت پر اتنا غرور اور گمان تھا کہ انہوں نے جنگی حکمت عملی کے حوالے سے ایک فاش غلطی کر ڈالی۔ انہوں نے پڑاؤ کے لیے یرموک کے میدان کا انتخاب کیا جس کے 3 اطراف میں دریا تھے، یعنی صرف ایک طرف میدان تھا۔ وہاں مسلمان فوج نے اپنا پڑاؤ ڈال لی۔ اس کے علاوہ خوشی کا صرف ایک چھوٹا سا رستہ تھا جو رومی فوج کی پشت کی جانب تھا۔ رومیوں کا خیال تھا کہ 2.5 لاکھ کے لشکر کے ساتھ 40,000 مسلمانوں کا مقابلہ کرنا کوئی مشکل بات نہیں، اور ان کی نظر میں شکست اور رسوائی کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ لیکن سیدنا خالد بن ولید کی جنگی حکمت عملی اس قدر عمدہ اور جدید تھی کہ اس وقت کے مروجہ اصول اور قوانین اس جنگی ذہانت کو سمجھنے سے بھی قاصر تھے۔ ظاہری طور پر 40,000 کی فوج 2.5 لاکھ کے لشکر کو شکست نہیں دے سکتی تھی، اور یہی وہ عدی برتی کا تکبر ہے جو بڑی بڑی فوجوں کو چھوٹی چھوٹی فوجوں سے مقابلے کے وقت ہوتا ہے۔ مسلمانوں نے یرموک کی طرف روانگی سے پہلے ایک حیرت انگیز کام کیا کہ جس کی تاریخ انسانی میں مثال نہیں ملتی۔
کیونکہ جنگ یرموک کے لیے تمام علاقوں سے مسلمانوں کو جمع کیا گیا تھا، لہٰذا مسلمانوں نے اس وقت یہ محسوس کیا کہ اب وہ شاید ان تمام علاقوں کی حفاظت نہیں کر سکے جو وہ اس سے پہلے شام میں فتح کر چکے تھے۔ لہٰذا انہوں نے حمص کے عیسائیوں کو یہ کہہ کر جزیہ واپس کر دیا کہ ہم آپ کی حفاظت نہیں کر پائیں گے، اور معاہدے کے تحت لی گئی رقم واپس لوٹا دی گئی۔ آج تک تاریخ انسانیت میں ایسا نہیں ہوا ایک فاتح قوم مفتوح قوم کے غریب اور مسکین لوگوں کے ساتھ اس قدر غیرت اور عزت کا برتاؤ کرے۔ حمص کے عیسائی مسلمانوں کے اخلاق اور کردار سے اتنا متاثر ہوئے کہ دعا کرنے لگے کہ مسلمان جلد فتح یاب ہو کر واپس لوٹے۔ یہ واقعہ مسلمانوں کے لیے عظیم اخلاقی کردار کی ایک زندہ تصویر ہے۔ معزز ناظرین گرامی، اس سے اگلی تفصیل آپ کو آنے والی ویڈیو میں بتائی جائے گی۔ آپ سب سے گزارش کی جاتی ہے کہ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیوز کو لائک اور کمنٹ کیجیے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے اور ہماری حوصلہ افزائی کیجیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔